اور آپ کو بتائیں کہ جہلم میں قیام پاکستان سے قبل قائم کمپنی پارک کا واکنگ ٹریک تک محدود ہو کر رہ گیا ہے۔ پارک کے اراضی پر سرکاری ملازمین کی رہائش گاہیں تعمیر کر دی گئی ہیں۔ شہباز بٹ کی رپورٹ۔ جہلم میں سول لائن روڈ پر قیام پاکستان سے قبل شہریوں کی تفریح اور واک کے لیے فیملی پارک قائم ہوا۔ اس کی خوبصورتی کے لیے پودے اور درخت لگائے گئے۔ شہری سیر و تفریح کے لیے اپنی باغ کا رخ کرتے تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ پارک سرکاری کالونی میں تبدیل ہو گیا۔ اس کے پیچھے بیوروکریسی ہے جو کہ ان لوگوں کو پروٹیکٹ کر رہی ہے۔ کچی آبادی بھی یہاں پہ بن رہی ہے، جو کہ ضلع کونسل کا ایک ملازم ہے ڈیوڈ سمتھنگ، اور اس کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں چند آفیسرز۔ شہری تنظیموں نے کمپنی باغ کی بحالی کے لیے تحریک شروع کی۔ انتظامیہ کو درخواستیں بھی دی گئیں، لیکن درخواستیں وصول کرنے والے یہاں خود قابضین بننے لگے ہیں۔ کمپنی باغ میں جو آج کا آپ دیکھیں جا کے وہ باغ ختم کر دیا ہے ان لوگوں نے۔ شہری تنظیموں اور وکلاء نے اعلی حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ کمپنی باغ کو اصل حالت میں بحال کیا جائے۔